محترم زبیر صاحب کینیڈا، السلام علیکم۔ آپ کا یاد فرمانے کا شکریہ، آپ کا سوال موصول ہوا، جواب حاضر۔ آپ نے پوچھا اگر اللہ تعالیٰ ایک سیکنڈ میں سب کچھ کر سکتا ہے تو پھر اس نے دنیا کو 6 دن میں کیوں قائم کیا؟ محترم زبیر صاحب، واقعی اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان تو یہی ہے کہ وہ کسی کو بنانا چاہے تو فرماتا تھا کن فیکون، ہو جا پس وہ ہو جاتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی حکمتیں ہم سے زیادہ جانتا، ہم کون ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے پوچھیں کہ جو کام 1 سیکنڈ میں ہوتا ہے وہ 6 دن میں کیوں کیا گیا؟ 6 دن میں اگر اس نے دنیا کو بنایا تو اس میں اس کی کوئی نہ کوئی حکمت جو ہے محترم زبیر صاحب ضرور ہوگی، اور ہمیں یہ نہیں پہنچتا کہ اس نے اتنی لیٹ یا اتنی دیر میں اس کائنات کو کیوں بنایا۔ اگر وہ 6 دن میں بنائے فبہا، اگر وہ 6 سال میں بنائے، 6 مہینے بنائے فبہا۔ ہمارا کام تو یہ سمعنا و آطعنا، ہم سنیں اور اس کی اطاعت کریں، ہم بندے ہیں، وہ خالق ہے، اور اس کی شان یہ ہے اور ہماری شان یہی ہے کہ ہم اس کے ہر حکم پر اطاعت